السلام علیکم تمام دیکھنے والوں کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں چائنا میں موسم خزاں کی آمد ہے اور اب میں آج موجود ہوں اپنے کیمپس کے اندر ہمارے کیمپس موسم خزاں میں بہت خوبصورت ہوتے ہیں پتے سارے گر جاتے ہیں اور کلر فل ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کو ایک دفعہ اپنے کیمپس ٹور موسم خزاں میں کروا دوں اور آپ لوگ بھی انجوائے کریں تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے خوبصورت پتے بالکل یلو یلو ہو گئے ہوئے اور بہت سارے پتے گرے ہوئے بھی ہیں تو ایک انتہائی خوبصورت مناظر ہے اس وقت ہماری یونیورسٹی کا تو میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں